بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمدیں تمام طریفیں خالق لمبلسات کے لیے اور اس کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ بے کسپنا کے اندر جرود و سلام عرض کرنے کے بعد آج میں رب العالمین کی توفیق سے نواسہ رسول سبت رسول سیدہ شباب اہل الجنہ میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حسنین کریمین اور حضرت فاطمت الزہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر اور حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نور نظر حضرت امام حسن اور حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چند محبت بھری باتیں میں سب سے پہلے جامع شریف سے مبارکہ کوٹ کرنے جا رہا ہوں حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ اس انداز کے ساتھ تشریف لائے کہ ایک ہاتھ کے اندر حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور دوسرے ہاتھ مبارکہ سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ پکڑا ہوتا اور اس انداز کے ساتھ تشریف لا رہے تھے اللہ پھر فرمایا کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے قریب آنے لگے تو مجھے فرمایا من احبانی فرمایا لوگوں وہ من احبانی فرمایا جو شخص مجھ سے محبت کرتا ہے و احب حاضین اور ان دونوں حسنین کریمین سے محبت کرتا ہے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے وہ وَأُمَّهُمَا و فرمایا ان کے والد گرامی حضرت امام علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ اور ان کی والدہ محترم حضرت فاطمت الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ محبت کرتا ہے اور یہ بات یہاں تک ارشاد فرمانے کے بعد میرے کریم نے ہرالے انداز کے اندر اس کا نتیجہ بیان کیا فرمایا جو پنجتن پاک سے محبت کرتا ہے اہل بیت کے ساتھ الفت رکھتا ہے فرمایا وہ قیامت کے دن فِي درج يَوْمَ فرمایا قیامت کے دن ان کی یہ شان ہوگی کہ جہاں ہم تشریف فرما ہوں گے وہ اہل بیت سے محبت کرنے والے بھی وہاں پر موجود ہیں تو پھر کسی نے بہت خوب کہا کہ آل نبی کا پیار ہے ایمان کی زندگی گر ان سے نہیں ہے پیار تو پھر سب کچھ فضول ہے میرے دوستو اہل بیت اتھار کے ساتھ محبت کرنا ضروریات دین ہے میرے قریب معبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت کے ساتھ محبت علفت کرنے کی خود تعلیم ارشاد فرمائے اور پھر مسند احمد بن حنبل کی حدیث مبارکہ ہے اور ساتھ مسند بزار کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے دو تین حدیث مبارکہ اکٹھی کر کے بیان کر دیتا ہوں ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز کے اندر تشریف لائے حضرت ابو ریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ میرے کریم نے فرمایا من احب حسین فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ ومن احب اللہ ادخلہ اللہ جنر میرے کریم نے فرمایا جس شخص نے من احب حسین فقد احبنی اب یہاں نرالہ انداز ہے حضرت امام حسین کی محبت کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبت فرمایا اور پھر اپنی محبت کو رب کریم کی محبت فرمایا فرمایا کہ پھر جو اس شخص نے رب کریم کے ساتھ محبت کی رب العالمین اسے جنت ادا فرما دی اور پھر فرمایا وَمَنْ أَبْغَزَ حُسَيْنًا فَقَدْ أَبْغَزَنِ وَمَنْ أَبْغَزَنِ فَقَدْ أَبْغَزَ اللَّهُ وَمَنْ أَبْغَزَ اللَّهُ اَدْخَلَهُ اللَّهُ نَار فرمایا جس شخص نے حسنین کریمین سے بغض رکھا گویا صرف حسنین کریمین کا بغض جو ہے گویا کہ اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بغض رکھا اور جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بغض رکھا گویا کہ اس نے رب کریم کے ساتھ بغض رکھا اور پھر جس نے رب کریم کے ساتھ بغض رکھا تو پھر رب العالمین اسے کل قیامت کی دن جہنم میں ڈال دے گا گویا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام ردوان اللہ تعالی مجمعین اور تا قیامت آنے والے مسلمانوں کو یہ بتا دیا فرمایا صرف امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت صرف ان کی محبت نہیں ہے بلکہ ایک سلسلہ قیم فرمایا فرمایا حسین سے محبت اس طرح ہے کہ اس شخص نے مجھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیار کیا اور میری محبت رب کریم کی محبت ہے اب آپ اندازہ لگائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حسنین کریمین کی محبت کو اس انداز کے ساتھ تا قیامت آنے والے مسلمانوں تک پیش کی اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الحسن والحسین سیدہ و شباب فرمایا لوگو سن لو تا قیامت آنے والے مسلمانوں سن لو امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ تمام چندی نوجوانوں کے سردار ہیں اللہ پھر جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حضرت برائیدہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ خود پر ارشاد فرما رہے تھے اب ذرا انداز دیکھنا میرے کریم محبوب علیہ وسلم خود پر ارشاد فرما رہے ہیں اور صحابہ کرام ردوان اللہ تعالی مجمعین کا تمام مجمع سامنے موجود ہے مسجد نبوی شریف ہے جمعہ کا دن ہے کریم کا خطبہ شروع ہے اور خطبے کے دوران دیکھا کہ حسنین کریم ابھی بچے ہی تھے لڑکپن کی عمر ہے بہت چھوٹے تھے وہ رسول پاک صلی وسلم کی طرح پڑھ رہے تھے اور جب وہ آ رہے تھے تو کبھی گر رہے تھے پھر کھڑے ہوتے تھے پھر رسول پاک صلی وسلم کی طرح پڑھتے تھے میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیارے نواسے جب میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پر نظر پڑی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ رہا نہ گیا کہ میرے حسنین کریمین میری طرف بڑھ رہے ہیں اور کبھی وہ گر رہے ہیں اس انداز کے ساتھ اس انداز کے ساتھ میرے قریب بڑھ رہے ہیں میرے قریب آ رہے ہیں تو میرے قریب معبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کو چھوڑ دیا اب اندازہ لگا کتنی محبت ہے کہ میرے قریب معبوب صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے خطبے کو چھوڑ دیا اور جا کر حسنین کریمین کو اٹھایا اور ان سے محبت بھی فرمائی اور پھر یہ آیات مقدسہ پڑی انما اموالکم مولادکم فتن فرمائے بے شک تمہاری مال اور تمہاری اولاد جو ہے یہ فتنہ ہے اللہ اکبر پھر میرے کریم معبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اٹھایا اپنی گود میں بیٹھایا اور پھر دوبارہ خود پر شروع کر دی اب تا قیامت آنے والے مسلمانوں کے جو علماء کرام ہیں جب وہ خود پر ارشاد فرماتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو بھی زندہ کرتے ہیں آپ کبھی بھی پوچھ سکتے ہیں آپ کے جو علماء ہیں جو جمعہ کے دن خطبہ دیتے ہیں تو ایک خطبے کے بعد جب وہ بیٹھ جاتے ہیں تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کیوں بیٹھے تو وہ یہی بتائیں گے کہ یہ ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ اشارت فرما رہے تھے حسنین کریمین کی آنے کی وجہ سے وہ جب بیٹھ گئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو ہم آج تک زندہ کر رہے ہیں وہ بھی خطبہ ایک خطبہ دینے کے بعد بیٹھتے ہیں تاکہ یہ محبت کی نشانیاں تا قیامت تک زندہ رہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی حسنین کری بہن کے لیے بیٹھے تھے اس لیے ہم بھی بیٹھتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ نے نرالہ انداز کیا ہے تو میرے کریم نے فرمایا کہ مجھ سے رہا نہ گیا میں نے جب دیکھا حسنین کریمین کو تو میں نے اپنی بات کو کاٹ دیا اور جا کے ان دونوں شہزادوں کو اٹھایا آپ اندازہ لگائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان حسنین کریمین سے کتنی بے انتہا محبت ہے کہ ان کے لیے خطبے بھی چھوڑے جا رہے ہیں ان ان کو اس انداز کے ساتھ ان کی محبت تا قیامت آنے والے مسلمانوں کے سامنے پیش کی گئی فرمایا کہ ان کی محبت میری محبت ہے اور میری محبت رب کریم کی محبت ہے اس انداز کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حسنین کریمین کی محبت کو دنیا کے سامنے اجاگر فرمایا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حسنین کریمین سے پیار اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دایا الحمدللہ للہ